अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। क्या जंग का खतरा टल गया है? हम देख रहे हैं कि इस वक्त वॉर हिस्टेरिया सिर्फ वन साइडेड है। भारत की तरफ से बार बार इस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही, पाकिस्तान की तरफ से बड़ा कंपोज्ड और काम रिस्पॉन्स अभी तक, लेकिन क्या खतरा टला है या नहीं, प्रोग्राम के पहले से में हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद राफेल टेक्नोलॉजी पर सवालिया निशान उठ जाता है जब खास तौर पे अब इस वक्त पाकिस्तान और भारत आमने सामने आए हैं, तो चीनी और जो ये फ्रेंच टेक्नोलॉजी है इनके दरमियान मैच पड़ा हुआ है। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे से। उसके बाद पाक भारत ने अगर कोई जंग जीतनी है तो गुर्बत के खिलाफ वो जंग जीते, जिसकी इस वक्त इस खित्ते को अशद जरूरत है। पाक भारत तनाव में इस वक्त हम देख रहे हैं कि डिप्लोमेटिक कोशिशें पाकिस्तान की तरफ से भरपूर जारी हैं। वजीर खारजा इसहाक डार साहब हर सतह पर राब्ते कर रहे हैं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने यूरोपीय यूनियन की नुमाइंदा बराए खारजा अमूर और सलामती पॉलिसी से टेलीफोनिक राब्ता किया और उन्हें इलाकाई पेशरफ्त के बारे में आगाह किया। वजीर खारजा का कहना था कि सिंध तास मुआहिदा रोकना बैनुल अक़वामी कानून की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। दोनों रहनुमाओं ने आजाद और शफाफ तहकीकात के लिए पाकिस्तान की तजवीज़ का इआदा किया है। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने यूनानी और स्विस वज़राए खारजा से टेलीफोनिक राब्ते, दोनों वज़रा खारजा ने पहलगाम वाक़े की तहकीकात का खैर मकदम किया। यूनानी वज़ीर खारजा जॉर्ज गेरापेट्रिस ने अपने गुफ्तगू में पाकिस्तान की तरफ से पहलगाम हमले की गैर जानिबदार शफाफ तहकीकात की तजवीज़ का खैर मकदम किया और खित्ते में अमन व सलामती बरकरार रखने के लिए ज़ब्त व तहम्मुल की अहमियत पर जोर दिया। स्विस वज़ीर खारजा ने गैर जानिबदार तहकीकात की पाकिस्तानी तजवीज़ की तौसीक की और स्विट्जरलैंड की जानिब से ताउन की पेशकश की गई। इसके अलावा पाक भारत तनाव में कौमी असम्बली का 5 मई को इजलास भी बुलाया गया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में एक अहम मुशावरती इजलास हुआ, जिसमें पाक भारत कशीदगी के तनाज़ुर में पार्लिमानी उमूर पर मुशावरत की गई और पार्लियामेंट हाउस में होने वाले मुशावरती इजलास में कौमी असम्बली का इजलास 5 मई को तलब करने का फैसला किया गया है। और जो जराए हैं वो ये कहते हैं कि कौमी असम्बली इजलास में भारतीय जारियत के खिलाफ मुजम्मदी करारदाद मंजूर किए जाने और भारतीय फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद खित्ते की सूरत हाल और कौमी सलामती अमूर पर बहस की जाएगी। पार्लियामेंट हाउस में होने वाले मुशावरती इजलास में कौमी सलामती से मुताल्लिक अमूर पर कौमी इत्तफाक़ राय पैदा करने की और अपोजिशन से बातचीत पर भी मुशावरत की गई है। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा जी कि कौमी असम्बली का सेशन बुलाने की बजाय एपीसी बुलाई जाए। सिर्फ मुट्ठी भर लोग होते हैं पार्लियामेंट के अंदर, इसमें तमाम जमातों की जरूरत होती है, क्योंकि जो जॉइंट सेशन है खासतौर पर सेनेट का, उस पर बहुत कम लोग होते हैं। क्या तजवीज़ है उनकी, जरा सुनिए। जॉइंट सेशन अगर होता है तो ये बेहतर होगा। हम समझते हैं इससे बढ़कर एक एपीसी होनी चाहिए। माशरे में जो दानिश्वर हैं, जो इन मामलात को समझते हैं, रिटायर्ड सफारतकार हैं, रिटायर्ड फौज के लोग हैं, सबको आना चाहिए ताकि हम मुनज़्ज़म तरीके से मुल्क के दिफा की बात करें। हमारे साथ प्रोग्राम के पहले हिस्से में ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब मौजूद हैं, वजीर दिफा। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अभी आज एज ऑफ नाउ, क्योंकि हर दिन सूरत हाल तब्दील होती है, आपकी इस वक्त क्या असेसमेंट है, आपकी इस वक्त क्या अंडरस्टैंडिंग है कि जो थ्रेट लेवल है या परसेप्शन ऑफ थ्रेट है, या जो इस वक्त दोनों ममालिक के दरमियान हम देख रहे हैं तनाव है, वो उसमें कमी आई है या वो उसी स्टेटस को लेवल पे है या इसको आप बढ़ता हुआ देख रहे हैं? देखिए, ये थ्रेट जो है ना, कोई अबेट नहीं हुई। थ्रेट वहीं पे ही है और चांसेस ऑफ ए कॉन्फ्लिक्ट इज डेफिनेटली स्टिल देयर। और आप ये नहीं कह सकते कि ये कोई थ्रेट लेवल नीचे गया है। ये इसमें जो आपको कोई लल नजर आ रहा है या कोई आपको इसमें थोड़ा सा डिले नजर आ रहा है, तो वो तो इस वजह से है कि दुनिया के तमाम ममालिक जो हैं वो जो भी मैटर करते हैं हमारे कॉन्टेक्स्ट में या वैसे उनकी एक इम्पोर्टेंस है इंटरनेशनल सीन के ऊपर, वो सारे इस कोशिश में लगे हुए हैं कि किसी तरह ये दो न्यूक्लियर पावर्स जो हैं इनकी क्लैश ना हो। और क्लैश जो है वो चाहे रिमोट पॉसिबिलिटी हो तो भी किसी न किसी खुदा न खास्ता न्यूक्लियर कैटास्ट्रॉफी में तब्दील ना हो। सो ये एक मेन वजह है। अदरवाइज द थ्रेट इज देयर। मैं नहीं कह सकता कि उसमें कोई कमी आई है और इट हैज अबेटेड। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सही।
آپ جو کل ذکر کر رہے تھے کہ جو جے ڈی وینس کا بیان ہے امریکی نائب صدر، وہ یہ ہے کہ طرح سے بھارت کو فیس سیونگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ کی اس کی انٹرپریٹیشن تھی فیس سیونگ کی۔ جب ہم بات کرتے ہیں خواجہ صاحب، تو اس کا کیا خاکہ ہے آپ کے ذہن میں؟ کیا یہ بات درست ہے کہ کچھ سفارتی حلقوں سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ بھئی تھوڑا سا کچھ وہ کر لیں، تھوڑا سا کچھ آپ جواب دے دیں اور اس کو ہم لمیٹڈ طریقے سے اس تنازع کو اس طرح سالو کریں کہ تھوڑا تھوڑا آپ دونوں کر لیں ایک دوسرے کو تنگ؟ دیکھیں، یہ جے ڈی وینس صاحب کا جو بیان ہے وہ اوور آل جو امریکن جو دو سورسز ہیں ان کے جو ان کی جو فارن آفس ہے اور دوسرا وائٹ ہاؤس جو ہے، ان کی بریفنگز میں کوئی اس قسم کی انڈیکیشن نہیں ملتی جو جے ڈی وینس صاحب نے کہا ہے۔ اچھا، میں بالکل اسپیکولیٹ نہیں کر سکتا کہ وہ ذاتی تھا یا انہوں نے اپنی گورنمنٹ کے کہنے پہ یہ بیان کیا ہے، یا ان کی اپنی اسیسمنٹ ایک ہوتا ہے نا، ایک انٹیلیجنٹ اسیسمنٹ کوئی کر لیتا ہے۔ تو لیکن آج بھی کل بھی جو بریفنگز ملی ہیں، پریس بریفنگز ملی ہیں وائٹ ہاؤس سے اور ان کے فارن آفس سے، وہ اس میں یہی ہے کہ ریسٹورینٹ اپلائی کریں اور اس کو حل کریں اس مسئلے کو۔ اور لیکن اس میں دیکھیں ایک بہت بڑی جو بات ہے کہ جو پرائم منسٹر نے آفر کی تھی کہ جی آپ انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کروا دیں اس کی، اس کے بعد جو ہے نا، ادروائز اگر یہ پرائم منسٹر نے نہ کہا ہوتا، یہ آفر نہ کی ہوتی، جو ایک بڑا بین ثبوت ہے پاکستان کی انوالومنٹ نہ ہونے کا، تو یہ شاید جو ہے یہ چیزیں جو جس طرح کی یہ آوازیں اس وقت ایک صلح صفائی کی یا ٹیمپریچر نیچے لانے کی بلند ہوئی ہیں اس سارے مسئلے میں، وہ ہو سکتا ہے کوئی ایک اگریسو لوگوں کے بیانات آتے یا اگریسو ایٹیچیوڈ جو ہے بین الاقوامی برادری کا ہوتا۔ تو اس صورتحال میں میرا خیال ہے کہ جو ایک کانفلکٹ کا کسی کا کہنا کہ جی آپ تھوڑا بہت جو ہے اس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ جی وہ کر لیں، کچھ ہم کر لیں، تو یہ صورتحال جو ہے نا، مجھے اس وقت میں اس کو رول آؤٹ نہیں کر رہا، لیکن اس وقت مجھے نظر نہیں آ رہی کہ جس طرح آپ نے پچھلی دفعہ 2019 میں انہوں نے انکرجن کی، ہم نے ان کا طیارہ مار گرایا، اس کے بعد ہم نے قیدی واپس کر دیا، بہرحال وہ دیٹس ہسٹری ناؤ۔ لیکن اس وقت جو سچویشن ہے، میں اس خیال کو ایز آف ٹوڈے تو میں نہیں انڈورس کرتا۔ انڈورس نہیں کرتے، لیکن کیا خواہش کا کہیں سے کوئی میسجنگ ہوئی ہے؟ صرف یہ بتا دے ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ کیا کہیں سے کسی سفارتی حلقے سے کسی ملاقات کے نتیجے میں یہ فلوٹ کی گیا، یہ بات کی گئی ہے کہ بھئی تھوڑا تھوڑا آپ دونوں فلیکس کر لیں مثلا؟ نہیں، میرے علم میں نہیں ہے۔ اگر ایسی کوئی سجیشن کہیں سے آئی ہوتی تو جو بھی ڈسکشنز ہوتی ہیں اس وقت ٹاپ لیڈرشپ میں، اس میں کہیں نہ کہیں ذکر ضرور آتا۔ میں اس وقت کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس وقت یہی ہے کہ یہ اس کو رول بیک کریں، جو ٹینشن ہے اس کو رول بیک کریں۔ لیکن ایک چیز آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ یہ ہم جب یہ آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے ہیں، کسی اور کے پاس، اور جو مالی ادارے ہیں ان کے پاس جا رہے ہیں، ایف اے ٹی ایف میں ہو سکتا ہے یہ شور وغیرہ مچائیں، ہمارا اگلے مہینے جو ہے یا اسی مہینے جو ہے ہمارا اس میں ریویو ہے۔ یہ بیسیکلی یہ سارے کا سارا ڈرامہ، یہ میں اسیسمنٹ کر رہا ہوں، یہ کوئی ملٹری ایگریشن یا ملٹری وہ آپ کہہ سکتے ہیں حملے کی نیت سے یہ اس میں کیا گیا، بلکہ یہ ایک ٹیررزم کی ایک واردات جو ہے سٹیج کر کے جعلی، جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں پولیس مقابلہ جو ہے، اس قسم کی فضا کریٹ کر کے ہماری جو اکنامک ریکوری ہے نا اس کو ریٹارڈ کرنے کی کوشش کی ہے، یا اس کو سیبٹاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
یہ انٹرنیشنلی یہ چیز ایکسیپٹ ہو رہی ہے کہ پاکستان نے جس طرح ایک سال میں اکنامک ریکوری کر لی ہے یا کم از کم ایک ویری سبسٹینشیل پروگرس اچیو کر لی ہے، وہ حیران کن ہے سب کے لیے. اور وہ اکنامکلی اگر ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو ہوگا بھی یہ ریکور کر جاتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، ہماری ایکسپورٹس جو ہے بڑھ جاتی ہیں، ہماری دوسری جو انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں، اور ہمیں اکنامکلی وائبل جو ہے ایک اسٹیٹ جو ہے الٹیمیٹلی بن جاتے ہیں، جو اس وقت ہی ہم اس راہ پہ چل نکلے ہوئے ہیں اور کامیابی ہو رہی ہے اس میں. لیکن خواجہ صاحب اگر بھارت IMF کو خود اس کو سابوٹیج کرنے کی یہ ساری، لیکن اگر کوئی خط ایسا اس کے لیے رکھا ہے، یہ خط اگر ایسا لکھا جاتا ہے، آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے، حکومت پاکستان کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ کیا یہ کوئی رکاوٹ یا کوئی مشکل یا انکنوینئنس کا لفظ میں استعمال کرتی ہوں یہ پیدا کر سکتا ہے ہمارے لیے IMF پروگرام میں اور FATF ریویو میں؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا کر سکے، کیونکہ اس کی مین وجہ جو ہے نا وہ ہے کہ ایک دنیا انڈرسٹینڈ کر گئی ہوئی ہے کہ یہ ساری واردات جو ہے یہ جس طرح پاکستان میں جعلی پولیس مقابلے ہوتے ہیں اس طرح کی واردات ہے یہ، اور یہ موٹو اس کا جو ہے وہ یہی ہے جس کا میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ پاکستان کو اکنامکلی کرپٹ کیا جائے. دیکھیں اس وقت جو ہے کسی کی ملٹری ڈیفیٹس میں جو ہے وہ ان کا اگر مقصد ہوتا تو یہ الٹیمیٹلی اس طرف رخ نہ کرتے کہ یہ خدا نخواستہ کو ہمیں کوئی ملٹریلی جو ہے وہ کرپل کرنا چاہتے ہیں یا اسٹریس دینا چاہتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ اس کا جواب جو ہے منہ توڑ ملے گا، دے نو اٹ ویری ویل. ان کے جتنے بھی اسٹریٹجسٹ ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کی کیا کیپیبلٹیز ہیں. جی آپ تو کل کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی ڈیم بنائے تو اس کو ہم اٹیک کر کے تو توڑ دیں گے، اگر کوئی پانی روکا تو وہاں پہ ہم ملٹری طور پہ اس کا حل نکالیں گے. تو میرا خیال ہے میسج تو ان کو چلا گیا ہے. لیکن اس وقت پوری صورتحال کے اندر خواجہ صاحب اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے ایک پولیٹیشین کی تھنکنگ کیپ پہنے، مودی نے سیاسی اپنے فائدے کے لیے جو بیانیہ بنایا اس کا وہ ہاسٹیج ہے، اب اس کے حصار سے خود کو وہ کیسے نکالے انلیس وہ کوئی چھوٹی موٹی شرارت نہیں کرے گا؟ تو اس ڈی ایسکلیشن کیسے ہوگی؟ میں آئی ٹینڈ ٹو ایگری ود یو کہ وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ ٹیمپریچر جو ہے نا وہ ڈاؤن نہیں ہوئے. ٹیمپریچر سے میرا مطلب پاسبلٹی آف اے کلیش جو ہے وہ ایلیمینیٹ نہیں ہوئی. پاسبلٹی آف کلیش از اسٹل دیئر، اور وہ وے کر رہے ہیں انڈیا کہ اس کے جو اکنامک افیکٹس جو ہیں یا وہ ویپنائز ان کو کریں ہم IMF کو یا FATF کو یا جو دوسری جو فیسلٹیز جو ہمیں انٹرنیشنلی اویلیبل ہیں اکنامک فیسلٹیز ان کو ویپنائز کریں. تو یہ بالکل میں آئی ایگری ود یور اسیسمنٹ جو آپ نے کہا ہے. اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو انٹرنلی جو ہے مودی کو جو ہے پولیٹیکلی بڑا نقصان پہنچا ہے. اس وقت جو لوگ اس کے ساتھ کھڑے بھی ہیں پولیٹیکلی اس ایشو کے اوپر، وہ بھی جو ہے نا اس طرح نہیں ہے کھڑے جس طرح انکنڈیشنلی 100% جو ہے ایک بالکل کندھے سے کندھا ملا کے وہاں سے بے شمار. شروع میں تو چند آوازیں اٹھی لیکن اب تو ایک باقاعدہ ایک کورس شروع ہوا ہے وہاں پہ کہ یہ مودی فراڈ کر. یہ سارا کا سارا سلسلہ جو ہے یہ اس کا مقصد جو سیاسی ہے اور جو اس کی جو اس وقت لاسز ہیں پاپولیرٹی کے ان کو ریکور کرنے کی کوشش ہے. صحیح. یہ جو سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بھارت پانی بند کرنے کی بات کرتا ہے، اس کے اوپر آپ لوگوں نے اپنا قانونی رسپانس کوئی حوالے سے سوچا ہے یا آپ کیونکہ ابھی ٹیکنیکلی ہم اس وقت جو ہے لیگل جو ایکسپرٹس ہیں اس معاملے میں جو دستخط رکھتے ہیں ان کو کنسلٹ اس وقت بالکل فل کنسلٹیشن جاری ہے. اور ہم چند دنوں کے اندر جو ہے ہم جو ٹریٹی کے جو اس وقت جنہوں نے بروکر کی ورلڈ بینک نے اس کو وی اپروچ دیم
ٹھیک ہے ان کو اپروچ کریں گے. اچھا اس کے علاوہ جو سفارتی سطح پہ آپ نے کہا جی کہ کمیشن بنا دے, بے شک اقوام متحدہ بنا دے, وہ تحقیقات کر لے, یہ بھی آفر ہے, اس کو لگتا ہے کہ کیا پاکستان خود پریمپٹیولی پہلے جا کے خود اپروچ کر دے, اقوام متحدہ کو کہے جی کہ یہ کمیشن ہے, ہم حاضر ہیں, بلائیں انڈیا کو کہیں اس کا حصہ بنے, یہ ایسا بھی کوئی؟ پرائم منسٹر کا کہنا اور دوسرا انہوں نے کہا بھی ایک ایسی جگہ پہ جو سمبولکلی بڑی امپورٹنٹ جگہ ہے, جو ملٹری اکیڈمی ہے, ادھر انہوں نے یہ بات کی, اور اس کو جو ہے پرسود ہے کہ بھئی یہ اس کا ڈونٹ لیٹ ہم گو اسکاٹ فری, اس کو کہیں کہ کیا کہتے ہیں انگریزی میں پٹ یور منی ویئر یور ماؤتھ از, تو وہ بتائے تو صحیح, ثبوت دے کہ میں نے یہ بات کی اور یہ ثبوت ہیں اور یہ پاکستان کی انوالومنٹ کے جو ہے ہمارے پاس ایویڈینس ہے, which is not there. اس کو بھی پتہ لگ گیا ہوا ہے, اس کے میڈیا کو بھی پتہ لگ گیا ہوا ہے, وہاں پہ لوگ اس طرح کی جو ہے وہ کیٹیگوریکلی اس کے خلاف بات کر رہے ہیں کہ which was not expected. وہ تو اب انٹرنلی جو ہے وہ پولیٹیکلی اپنے آپ کو ڈیمیج کر چکا ہے. سو خواجہ صاحب صورتحال یہ کہ سفارتکاری بھی ہو رہی ہے بیک گراؤنڈ میں, وہ ایران نے ایک ثالثی کی آفر کی تھی, پھر کچھ سعودی فارن منسٹر نے ہمیں بھی فون کیا, بھارت کو بھی فون کیا, پھر ان کی وہ اعلامیہ اور بیانیہ بھی سامنے آیا کہ کیا کیا گفتگو ہوئی ہے. اس ڈومین میں یا اس سطح پہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ثالثی کا کردار ادا کرنے کی گنجائش ہے اس وقت کہ نہیں, یا بھارت کسی کی نہیں سن رہا فی الحال؟ ثالثی کا تو معاملہ لیٹر آتا ہے, پہلے تو یہ ہے کہ اس کی جو اوتھینٹسٹی ہے سارے واقعے کی وہ اسٹیبلش ہو کہ کس طرح مودی نے خود کی ہے, واردات خود کی ہے, یا ایسی ہمارے پہ ملبہ ڈال دیں. پہلے یہ اسٹیبلش ہونا چاہیے. میں ایران نے اگر کچھ کہا ہے تو ایران کو ہی جو ہمارا جو پک اپ کر کے پرپوزل جو ہے ایران وہ دنیا کو کہے کہ بھائی پاکستان کا یہ پرپوزل ہے تو لیٹس گیٹ ٹوگیدر, 4 5 6 7 ملک مل کے ایک کمیشن بنا کے اس کو انویسٹیگیٹ کر لیتے ہیں. میرا خیال ہے دیٹ ول بی ایون مور کنسٹرکٹیو. لیکن 12 دن ہو گئے خواجہ صاحب, آپ لوگوں نے مختلف فورم پہ اس کی آفر کی ہے, دنیا بھر سے جو مطالبہ ہے وہ سب سے پہلے بھارت کو یہی کہہ رہے کہ ہمیں ثبوت دکھائیں. ریڈیو سائلنس ہے آگے سے, ایک وار ہسٹیریا ہے اس کے جواب میں. یہ کتنی دیر سسٹین ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ جو ابھی وار ہسٹیریا ہے, جی وار ہسٹیریا, بیکاز اٹس ون سائیڈڈ وار ہسٹیریا ہے. ہمارا تو خیر ہمارا ڈیفنس ہے, ان کا ون سائیڈڈ وار ہسٹیریا ہے. وہ ڈپلومیسی کے اوپر انحصار نہیں کر رہے, بات نہیں کر رہے, کمیشن کا حصہ بننے نہیں جا رہے. تو یہ آگے کیسے بڑھیں گے, یا یہ ڈیڈ لاک رہے گا ابھی آنے والے؟ میرا اپنا خیال ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ الٹیمیٹلی جو یہ آسٹریلیا جو ہے آلریڈی میں سمجھتا ہوں کہ سبسائڈ کر رہا ہے وہاں پہ. یہ آپ کو صرف میڈیا میں نظر آ رہا ہے, اور میڈیا کا بھی ایک وہ سیکشن ہے. آپ یہ بتائیں کہ انڈیا کو کیا ضرورت پڑی ہوئی ہے کہ اگر ان کی سٹوری جو ہے وہ صحیح ہے اینڈ دے آر رائٹ, اور ان کی سٹوری کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے کہ انہوں نے پاکستان کے جو ٹیلی ویژن اسٹیشن جو ہیں ان کو بلاک کر دیا ہے. لوگوں میرا فیس بک اکاؤنٹ, میرا جو ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے, انسٹاگرام اکاؤنٹ بند کر دیا ہے. اسی طرح میاں شہباز شریف کا, دوسرے جتنے بھی ہیں اس وقت ان کو بند کر دیا ہے, بیکاز وہ دوسری ورژن یا کرٹیسزم جو ہے وہ نہیں. اب یہ دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے جو اپنے آپ کو کلیم کرتی ہے, اس کا یہ حال ہے کہ اس کا وزیر اعظم اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کی جو اپوزٹ ورژن جو ہے اس کو جو ہے ان کے لوگوں تک نہیں پہنچنے دیا جا رہا, اور یہ سمجھتے نہیں ہے یہ پہنچتا ہے. بس میں میرا جو میرے اکاؤنٹ میں کوئی پوسٹ کرتا ہوں, وہ کوئی بیٹھ کے برطانیہ میں کوئی وہ پک کر لیتا ہے اور وہ پوسٹ کر دیتا ہے یا اس کو ری پوسٹ کر دیتا ہے, تو پہنچ تو جائے گا وہ. تو یہ جو سوشل میڈیا ہے جو ہمارا یہاں پہ مختلف جو میڈیمز نکلے ہوئے ہیں, ٹویٹر ہے یا انسٹاگرام ہے یا فیس بک ہے یا جو بھی ہیں, یہ ان کو کوئی بارڈر نہیں روک سکتا. سر تو آپ لوگ بھی پھر وہ کہتے ہیں معذرت کے ساتھ, آپ لوگ بھی پھر ٹویٹر کے اوپر سے بین, مطلب سب وی پی این لگا کے یوز کر رہے ہیں پاکستان کے اندر ٹویٹر, جو آپ ہٹنا چاہیے.
میں دیکھیں یہ آپ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میں اس بات کو اندوز کرتا ہوں کہ وہ وی پی این لگا کے ساری دنیا استعمال کر رہی ہے اور وہ اس کی جو بہن ہے وہ سر ہم وی پی این لگا کر استعمال کر رہے ہیں. وہ جو ٹویٹر آپ استعمال کر رہے ہیں ہم سارے پاکستانی بھی وی پی این لگا کے استعمال کر رہے ہیں. اگر ہم ان کو یہ بات کہہ رہے ہیں تو نہیں میں وہی بات کر رہا ہوں کہ اس کی افیکٹونیس جو ہے نہیں ہے. انڈیا اگر جو ہے کسی کو بلاک کرتا ہے وہاں بھی لوگ وی پی این لگا کے جو ہے دیکھ رہے ہوں گے. سو ہٹنا چاہیے ایکس سے پھر پابندی, خاص طور پہ اس وقت جب خاص انٹرنیٹ کے اوپر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑا ٹھیک ٹھاک پاکستان سے جواب جا رہا ہے بھارتی جارحیت کا, تو ایکس پہ پابندی جزوی طور پہ صحیح ہٹنی چاہیے. میرا خیال ہے یہ ڈیسیژن جو ہے یہ میں اس پہ اکیلا کمنٹ نہیں کر سکتا. یہ تو گورنمنٹ کی پالیسی ہے, وہ ایک کلیکٹیو بھی اس کا کوئی ہو سکتا ہے. میں ذاتی طور پہ کمنٹ جو ہے میڈیا پہ. ٹھیک ہے, آل رائٹ. آپ کی جو آپ کا اس وقت ایریا ہے آف گورننس اس کے اوپر اسپیسیفکلی بات کر لیں, بیکاز بہت زیادہ پروپیگنڈا ہے, بہت زیادہ مس کمیونیکیشن ہے. تو کچھ فیکٹس اگر ہم کلیئر کر لیں خواجہ صاحب. سب سے پہلے تو یہ کہ ابھی تک بھارت نے کتنی دفعہ یہ انٹرسپٹ کیا ہے بھارتی طیاروں کو, کتنی دفعہ دخل اندازی کی کوشش کی ہے کہ وہ رافیل آئے تھے 26-27 کی رات کو, اور ایک شاید پرسوں رات کو بھی ایک اٹیمپٹ کی گئی ہے. آپ یہ کنفرم کر سکتے ہیں؟ پرسوں لیکن وہ رافیل والا تو وہ تو میڈیا میں کور ہو گیا ہے کہ جب وہ آئے ہیں کنٹرول لائن کے ساتھ ساتھ انہوں نے فلائی کی ہے تو ہم نے ان کے جیمنگ کی ہے اور ہمارے جہاز بھی جو ہے وہ فضا میں آگے تھے اور دین دے بیکڈ آف. وہ جا کے سری نگر ایئرپورٹ کے اوپر لینڈ کر گئے تھے. اس کے علاوہ مجھے علم نہیں ہے کسی واقعے کی. ٹھیک ہے. اچھا, جو آخری سوال جاتے جاتے, قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے. اب یہ مطالبہ کر رہی ہے اپوزیشن بھی کہ بھئی ایک تمام جماعتوں کو بلایا جائے. ایک اے پی سی کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ ویسے اتحاد تو ہے, اس موقع پہ کسی نے کوئی خاص سیاست نہیں کی ہے, لیکن ایک جوائنٹ رسپانس جائے, تمام سیاسی جماعتیں, تمام سب جو بڑے ہیں وہ مل کر بیٹھے ہیں. اس تجویز کو کیسے آپ رسپونڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں, سینٹ کا اجلاس ہو گیا ہے, وہاں پہ قرارداد جو ہے جوائنٹ ایک جو ہے نا یونانیمس پاس بھی ہو گئی ہے. پرہیپس the same exercise will be repeated in National Assembly also. So دونوں ہاؤسز جو ریپرزینٹ کرتے ہیں ساری قوم کی جو ایک رائے ہے یا ایک ساری قوم کی ایک وہ خواہش کا مظہر ہیں, یہ دونوں ادارے جو ہیں. اگر نیشنل اسمبلی میں بھی گورنمنٹ کی کوشش ہوگی کہ ساری پارٹیز مل کے جو ہے ایک ریزولوشن سامنے جو ہے ویل ورڈڈ لے کے آیا جائے کہ سب اس کو سپورٹ کریں انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ. خواجہ محمد آصف, وزیر دفاع رہنما پاکستان مسلم لیگ اس پروگرام کے پہلے سے میں موجود تھے. اس کے بعد ہم ذرا آگے جا کے جنگی صلاحیت کا جائزہ لیں گے, پاکستان کی بھی اور بھارت کی بھی, ایئر وارفیئر کے کانٹیکسٹ میں. ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان اور بھارت کے درمیان اس وقت تناؤ جاری ہے, بلکہ جاری کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو ایسکلیشن ڈی ایسکلیشن ہوتی جا رہی ہے. ہمیں یاد آ گیا 2019 میں جب ابھینندن کا طیارہ گرایا تھا پاکستان ایئر فورس نے, تو اس وقت پرائم منسٹر مودی جو ہیں بھارت کے, ان کو رافیل ٹیکنالوجی بہت یاد آ رہی تھی. 2019 میں متعدد بار مختلف فورمز پہ انہوں نے کہا کہ اگر ان کے پاس رافیل ٹیکنالوجی ہوتی, وہ طیارے ہوتے, تو آج صورتحال کچھ مختلف ہوتی. جو رافیل کے ساتھ ان کی obsession ہے, ذرا اس کا ایک مظاہرہ دیکھیے. ان دنوں بہت چرچا چل رہی ہے اور ایک سوال اٹھ رہا ہے, رافیل کی کمی آج دیش نے محسوس کی ہے. آج ہندوستان ایک سور میں کہہ رہا ہے کہ اگر ہمارے پاس آج رافیل ہوتا تو شاید اس سے بھی نتیجہ کچھ اور ہوتا. 6 سال پہلے رافیل ٹیکنالوجی حاصل کرنے کا جو ان کی خواہش تھی, پھر اس کو انہوں نے پایا تکمیل تک بھی پہنچایا, اور 2019 میں پھر رافیل طیارے بھارت میں باقاعدہ آنا شروع ہو گئے. سب سے پہلے تو 3 رافیل فائٹر جیٹس جو تھے وہ ہینڈ اوور کیے گئے 2019 میں, اور کہا جا رہا تھا کہ جی وہاں پہ ایئر فورس کو ماڈرنائز کیا جا رہا ہے, اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. رافیل کے آنے کے بعد سے ایئر سپیریورٹی جو ہے بھارت کی وہ اسٹیبلش ہو جائے گی, اور پھر 2023 تک مختلف بیچز میں کوئی 36 کے قریب رافیل طیارے بھارت کو پھر ایونچولی مل گئے. تو اس دوران پاکستان کیا کر رہا تھا؟ پاکستان اپنا جو ہے ہوم ورک کر رہا تھا, اور 2022 میں پاکستان J-10
चाइना से एक्वायर कर रहा था और 2022 में फिर वो तैयारे पाकिस्तान को मिल भी गए और उस वक्त फिर भारत में बड़ी तशवीश थी जो उनके मुख्तलिफ न्यूज आउटलेट्स से उन्होंने उस पर रिपोर्ट किया। ये हम आपको India.com की खबर दिखाते हैं जिसमें उन्होंने कहा कि बिग वरी फॉर इंडिया as after Pakistan, now Bangladesh also gets ready to buy J-10C fighter jet from China. तो उस वक्त उनको तशवीश थी कि पाकिस्तान ने खरीदे हैं, एक थ्रेट वो है, अब बांग्लादेश भी खरीद रहा है। और उस वक्त जो फोर्ब्स ने रिपोर्ट किया था उसमें उनको पता था कि ये जो चाइनीज टेक्नोलॉजी इस वक्त खरीदी जा रही है पाकिस्तान की जानिब से, ये काउंटर है इंडिया के राफेल जेट्स का। और फिर हमने देखा फास्ट फॉरवर्ड 2025 6 साल बाद ये दोनों टेक्नोलॉजीज आमने सामने आई हैं, जो सिक्योरिटी जराये में कंफर्म करते हैं कि 29 और 30 अप्रैल की रात भारतीय एयरफोर्स के 4 राफेल तैयारों ने भारतीय जोग्राफियाई हदूद में रहते हुए मकबूजा जम्मू कश्मीर में पेट्रोलिंग की और पहली मर्तबा इसको बाकायदा टेस्ट किया। इस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान जराये का कहना है कि जैसे ही ये 4 भारतीय राफेल तैयारे फिजा में मुतहर्रिक हुए, पाकिस्तान एयरफोर्स ने फौरन उनकी निशानदेही कर ली और बरवक्त रद्द अमल देते हुए अपनी फिजाई निगरानी को फाल कर दिया। और फिर जवाबी तौर पे उन्होंने चीनी साख्ता J-10C तैयारों की बरवक्त और मुस्तैद कार्रवाई की और इंडियन राफेल तैयारे जो हैं उनको कुछ वक्त के लिए जैम कर दिया, उनके ऑपरेटिंग सिस्टम को वापस जाना पड़ा और फिर उनको श्रीनगर एयरपोर्ट पे अलेजिडली वहां पे लैंड करना पड़ा। दूसरी बार भी अटेम्प्ट किया लेकिन इस मरतबा राफेल तैयारे नहीं थे एज पर रिपोर्टेड जो हमारे पास खबरें हैं। भारतीय तैयारों ने एक दफा फिर दरअंदाजी की कोशिश की और उनको दोबारा पुश बैक किया गया पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से। फिलहाल ये है कि भारत मजीद कुछ राफेल खरीदने जा रहा है। इस मरतबा ये नेवी के लिए है, एयरफोर्स के लिए 36 उनके पास मौजूद है, उसको उन्होंने ट्राई किया है। एक बहुत बड़ा सेटबैक है, एक बहुत बड़ा ब्लो बैक है क्योंकि 2019 से इन्हीं तैयारों पर इनका इक्तफा था। लेकिन इस पूरे मामले के अंदर अभी तक जो फैक्ट क्या है, फिक्शन क्या है, रियलिटी क्या है और परसेप्शन क्या है, जरा इसको थोड़ा सा हम डिसाइफर करते हैं, उसको आसान बनाते हैं आपके लिए। कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब दिफाई तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चिश्ती साहब में ज्वाइन करने के लिए। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द वेरी बेसिक। ये जो राफेल टेक्नोलॉजी थी 2019 में, इस पे बड़ा मान था मोदी गवर्नमेंट को और वो उसका इंतजार कर रहे थे और फिर उन्होंने अपनी कैपेसिटी बढ़ाई, उनको मंगवाया, उनको ऑपरेशनल किया, फिर जो भी पायलट्स की ट्रेनिंग हुई होगी और पहली मरतबा उन्होंने इसको आजमाया है एंड इट डिडंट वर्क आउट। तो सबसे पहले तो बताइए ना इसको इंटरप्रेट कैसे करेगी दुनिया, कैसे इसको इंटरप्रेट करेगी, क्योंकि ये एक टेक्नोलॉजी का भी आपस में मुकाबला है, तमाम दुनिया में लोग देख रहे हैं इस वक्त इस खित्ते की। थैंक यू वेरी मच माई मेमन फॉर हैविंग मी। ये बहुत अच्छा सवाल आपने स्टार्ट में किया है कि ये जो राफेल जिसके ऊपर इतना मान किया जा रहा था 2019 में कि अगर होते तो ये ना होता और 6 साल बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ा। देखिए, जब ये जहाज खरीदे जा रहे थे तो हिंदुस्तान को ये अपनी तरफ से डिसएडवांटेज लगा था कि हमारे जहाज़ों ने जो बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल मारा था, उनका ख्याल ये था कि अगर हमारे पास राफेल आ जाएं तो हमारे पास ये रेंज बहुत बढ़ जाएगी। मैं आपके नाजरीन के लिए सादा करने की कोशिश करता हूँ। एक जहाज के ऊपर जो मिसाइल लगा होता है वो पायलट 2 तरीके से मार सकता है, एक विजुअली देखकर दुश्मन को और एक रेडार पर लॉक करके। तो रेडार पर लॉक करने उतनी ही दूर मारेगा जितनी रेडार और मिसाइल की लिमिट होगी। तो राफेल पे जो रेडार है और जो मिसाइल मिट्योर लगा हुआ है उसकी तकरीबन 150 किलोमीटर तक रेंज है, जो बहुत ज्यादा है। तो हिंदुस्तान को ये एडवांटेज था उस वक्त और आज भी ये एडवांटेज उन्होंने कैच करने की कोशिश की कि हम 150 किलोमीटर तक दुश्मन के जहाज को मार सकते हैं। पाक फिजाइया की हमेशा से टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंस बहुत रही है क्योंकि हमने अपना जो गैप है, न्यूमेरिकल गैप, क्योंकि मैं एज अ फाइटर पायलट आपको बता सकता हूं कि मैंने भी 35 साल जो सर्व किया, तो ट्रेनिंग जिस दिन हमें दी शुरू की जाती है उसी दिन हमें पता होता है कि हमने आउट नंबर लड़ना है। हमारी तरफ से 2 आएंगे जहाज तो वो 6 आएंगे। तो हमने हम जज्बे से इसको आउटबीट करते हैं, दूसरा हम बेटर क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग से करते हैं और तीसरा टेक्नोलॉजी से करते हैं। ठीक है। टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा गैप आ सकता था अगर हम इसका काउंटर मेजर ना करते, क्योंकि हमारे पास इस रेंज का कोई मिसाइल नहीं था और ना कोई जहाज था जिसे लॉक कर सके। तो हमारी क़यादत ने 2022 मार्च में J-10C एक रिकॉर्ड मुद्दत में ना सिर्फ इंडक्ट किए बल्कि डे एंड नाइट ऑपरेशनलाइज किए। ऑपरेशनलाइज का मतलब ये है कि अब पायलट हमारे तैयार हैं, जहाज तैयार हैं और इसी को फर्दर बीफ अप करने के लिए जो चाइना का सबसे स्टेट ऑफ द आर्ट PL-15 जहाज है, जिसका इस वक्त पूरी दुनिया में चर्चा है और दुनिया लुकअप कर रही है पाकिस्तान को कि हमने PL-15 एम्प्लॉय किया है अभी। तो PL-15 की रेंज जो है, मुझे बताते हुए आपको खुशी हो रही है कि 150 किलोमीटर की बजाय 200 किलोमीटर प्लस है इस रेडार और इस मिसाइल की वजह से। और पाकिस्तान ने सिर्फ यही गिव अप नहीं किया कि ये हमारे पास चंद राफेल आ गए हैं तो अब हम डिपेंडेंट नहीं रहे इस टेक्नोलॉजी पे। हमारा JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जो जहाज है, जो अपग्रेडेड वर्जन है, जो लेटेस्ट वर्जन है, उसके रेडार को भी चेंज करके आईसा रेडार जो उस J-10 में लगा हुआ था उसे चेंज किया गया, अपग्रेड किया गया
اور وہی PL-15 اب JF-17 بلاک 3 پر بھی لگتے ہیں اور 4 لگتے ہیں. ایک چیز تو یہ میں آپ کو بتا چلوں, اس کا ایڈوانٹیج یہ ہمیں ہوا ہے, اور جو رافیل نگیٹ کہاں ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ اب ہمارا ایک پرٹیکولر جہاز نہیں ہے جو اتنا لانگ رینج, جبکہ انڈیا کے پاس یہی ایک جہاز ہے. ہمارے پاس اب JF-17 تھنڈر بلاک 3 ہے اور J-10C ہے جو دونوں یہ میزائل کیری کر سکتے ہیں. اور اگر میں انڈین پائلٹ ہوں تو مجھے آبویسلی مجھے ہمدردی ہونی چاہیے اپنے آپ سے کہ میں ایسے دشمن کے اگینسٹ اپنے آپ کو پچ کرنے جا رہا ہوں. میرے پاس اگر میں رافیل اڑا رہا ہوں, میں تب بتا رہا ہوں آپ کو, تو میں 150 کلومیٹر تک فائر کر سکتا ہوں اور ادھر سے آنے والا مجھے 200 کلومیٹر سے فائر کر سکتا ہے. تو آبویسلی جب تک رافیل کا پائلٹ دشمن کے طیارے کو ڈھونڈ رہا ہوگا بیکاز آف جو 50-60 کلومیٹر کی رینج کم ہے اس کی, اس وقت تک J-10C اور بلاک 3 کا پائلٹ اپنا میزائل لانچ کر دے گا. تو یہ بہت بڑا سائیکولوجیکل ایک پلس ہے ایڈوانٹیج ہمارے پائلٹس کو. اور ایک اور رافیل اور باقی سب پائلٹس کے لیے بہت بڑا انڈین ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جب بھی وہ ہوا میں آئیں گے ان کو نہیں پتا کہ جو سامنے آنے والے 4 جہاز ان کو ریڈار رپورٹ کر رہا ہے وہ J-10C ہیں, F-16 ہیں, میراج ہیں یا JF-17 ہیں. تو آبویسلی میں ایز اے فائٹر پائلٹ ورس تھریٹ لیتا ہوں ٹیک انٹو اکاؤنٹ فار ڈیوائزنگ مائی اسٹریٹجی. میں اپنا گیم پلان بنانے کے لیے میں ورس تھریٹ کو لیتا ہوں, جس کا مطلب یہ ہوا کہ ہندوستانی پائلٹ جب بھی اور کوئی بھی جہاز چاہے وہ رافیل کا ہو, میراج 2000 کا ہو, MiG-21 کا ہو, جو بھی ہوا میں جائے گا وہ یہ زیوم کرے گا کہ مجھے 200 کلومیٹر کے میزائل کا سامنا ہو سکتا ہے. صحیح, دیٹس ویری فیئرنگ. اور یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ الحمدللہ میرے لیے یہ اعزاز کی بات تھی. میں تھوڑا سا ایڈ کرتا چلوں اپنی ایک بیک گراؤنڈ یا کریڈیبلٹی کے سینس میں کہ میں پچھلے 5-6 سال سے اپنے نام سے ایک یوٹیوب کی ڈاکومنٹریز بناتا ہوں اپنے پیشن میں. تو مجھے پچھلے 5-6 سال سے اور پرٹیکولرلی ریسنٹ ایئرز میں اور چند ہفتے پہلے میں انہی پائلٹ سے J-10 اور بلاک 3 کے پائلٹ سے اپنی ڈاکومنٹری کے سلسلے میں مل کر آیا ہوں, اور مجھے یہ بھی اسپیشل پرمیشن دی گئی کہ میں ان کا انٹرویو ریکارڈ کروں. میں نے ان کے ساتھ پورا دن گزارا, فرسٹ ہینڈ میں نے ان سے سنا جو ان کی موٹیویشن تھی. میں آج صرف ویژوائز کر سکتا ہوں کیونکہ اس وقت ایسکلیشن نہیں ہوئی تھی. چند ہفتے پہلے کی بات. یہ جو ایسکلیشن کی امیجن ان پائلٹوں کو اس وقت پورے پاکستان میں اڑتے ہوئے. ہاں چشتی صاحب, یہ جو 3D وارفیئر کی آپ بات کر رہے ہیں اس کے کیا کیا کمپوننٹس ہیں, کیا کیونکہ جو ایک کنونشنل یا وار ہے وہ تو لوگ کہتے ہیں جو ڈاگ فائٹ ہے بس یہی ایئر فورس کا کام ہے, لوگ اسی کو دیکھتے ہیں, ان کی بیسک انڈرسٹینڈنگ یہی ہے جو عام انسان ہے. یہ جو 3D وارفیئر کی بات کریں اور باقی کمپوننٹس کون سے ہیں جب بھی کوئی اس طرح کی ٹینشن ہوتی ہے, ایسکلیشن ہوتی ہے کہ جس میں وہ بھی اپنا فیکٹر ان کرتے ہیں؟ جی تھینک یو ماری, یہ بہت اچھا سوال ہے اور آپ کے ناظرین کی سمپل انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں بتاتا چلوں کہ آپ نے بڑا اچھا کہا کہ پہلے ڈاگ فائٹ گنی جاتی تھی. 65 کی جنگ جی MM عالم نے جہاز مارے, سرفراز رفیقی نے لڑائی کی, وہ ڈاگ فائٹ ٹپکل ہوتی تھی, ویژول رینج ہوتی تھی. پائلٹ دشمن کے جہاز کو دیکھتا تھا, منورنگ کرتا تھا, ان میں سے ایک وکٹر ہو جاتا تھا, دوسرا وکٹم ہو جاتا تھا. وہ زمانہ بدل گیا. پہلے میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کیا کہ ایئر پاور بائی ڈیزائن از این اوفینسو پاور, جس کے اندر لیتھیلٹی اپنی جگہ ہے بٹ ایک سرپرائز اور شاک کا افیکٹ بہت زیادہ ہے, اور ایک فلیکسیبلٹی بڑی امپورٹنٹ ہے ایئر پاور کے اندر جو اسٹرینتھ ہے. اچھا, اب کمنگ بیک ٹو یور کوشچن کہ میں 3 ڈائمینشن کیوں کہہ رہا ہوں. دیکھیے 3 ڈائمینشن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ زمین پہ ایئر ڈیفنس ویپنس ڈپلوائے کرتے ہیں جو زمین سے ہوا میں فائر کریں گے اور دشمن کے جہازوں کو انٹرسپٹ کریں گے. پھر آپ کے فائٹر جہاز ہوا میں ہوتے ہیں, یہ ایک اور ڈائمینشن آ گئی کہ ایک پلیٹ فارم آپ نے مختلف آلٹیچیوڈس پہ کھڑے کر دیے. پھر ان کے پیچھے مختلف آلٹیچیوڈس پہ جیمرز, الیکٹرانک وارفیئر, ایویکس اور اے ٹو ایئر ریفیولر, ڈیپینڈ کرتا ہے آپ نے کتنی دور جا کے مشن اڑنا ہے, وہ بھی اڑ رہے ہوں گے. پھر ود ان کمپوننٹ آپ کا ایک ڈیفینسو ایک فلیٹ ہوگا اور ایک اوفینسو فلیٹ ہوگا, ایک وہ ہوگا. پھر ہماری جو ایئر فورس نے جو ریسنٹ ایئرز میں بہت بڑی ایڈوانٹیج حاصل کی ہے, جو کہ شاید ٹیکنیکل ڈیٹیلز میری لمیٹیشن ہوگی نہ بتا سکنے کی, میں وہ ایروسپیس ٹیکنالوجی ہے جس پہ ہم نے ماسٹر کیا, اور سائبر فورس جو ہم نے ڈیولپ کیا. آپ سیئنگ از بلیونگ, میں کچھ عرصہ پہلے سائبر کمانڈ فورس پاک فضائیہ کے دیکھ کر آیا ہوں. ان امیجنیبل کہ ہمارے نوجوان بچے آلموسٹ ٹین ایجر سے شاید نکل رہے ہیں, میریکلز کر رہے ہیں وہاں, اور وہ اب اتنا ڈیٹا ان کے پاس ہے کہ شاید ان کو فلٹر کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ ہمارے پاس اتنی ان پٹ ان کے پاس آتی ہے مختلف سینسرز, جیسے میں نے عرض کیا. تو جب یہ آپ دیکھیے سب سے بڑا ایڈوانٹیج جو ریسنٹ ایئرز میں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو ریسنٹ ایئرز میں ہم نے سب سے زیادہ گیپ پلگ کیا ہے وہ کیا ہے نیٹ ورک اور انٹیگریشن کے ذریعے. دیٹ مینس پرانے زمانے میں 4 جہاز گئے ہیں تو وہ 4 انڈیپینڈنٹ ایک فلیٹ ہوتا تھا, ایک پیکج ہوتا تھا, وہ چلے گئے, وہی ریزلٹ کا نتیجہ لے کر آئیں گے. اب ایسا نہیں ہوتا. اب اگر ہمارے 4 جہاز ہوں گے, 4 کسی اور رول میں ہوں گے, پھر 4 اور کسی رول میں ہوں گے, بیک پہ ان کے سپورٹ جہاز ہوں گے, یہ ایک انٹیگریشن ہے. اب آپ کے سکسیس اور فیلئر ڈیپینڈنٹ ہے کتنے ویل انٹیگریٹڈ ہیں یہ سارے کے سارے. اگر 10 جہاز ہیں, 15 جہاز ہیں, 20, ڈیپینڈنگ آن دا نیچر آف دا مشن دیٹ آئی ایم سیئنگ, وہ کتنے ویل نیٹ ورکڈ ہیں, کتنے ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کر پا رہے ہیں,
कितना एक दूसरे का डाटा ट्रांसफर करके एक दूसरे को देख पा रहे हैं। अब हमारे पास इतनी जबरदस्त टेक्नोलॉजी है कि J-10C खुद उड़ रहा होगा बॉर्डर के पास, और पीछे उसके 50 किलोमीटर दूर आने वाले जहाज भी वही डाटा शेयर कर रहे होंगे। जो सिचुएशन उसको नजर आ रही है 50, 60, 100 किलोमीटर दूर, अंदर 200 किलोमीटर तक दूर, वो हमारे पीछे उड़ने वालों के भी डाटा वही होगा, हमारे रिफ्यूलर के पास भी होगा, हमारे जैमर्स को भी पता होगा कि ये और ये 2019 के बाद ही हमने सब कुछ एक्वायर किया। ये 2019 में जब, क्योंकि हमारा इस वक्त रेफरेंस पॉइंट 2019 का अभिनंदन के साथ जो उस वक्त एक एनकाउंटर था, ये सब कुछ उसके बाद किया है एयरफोर्स ने एक्वायर। देखिए, मैं जो पहले एयर चीफ्स रहे हैं इनका किसी का क्रेडिट नहीं लेना चाहूंगा। एयर मार्शल असगर खान और नूर खान से लेकर आज तक जितने सरबराह PF के होते हैं, वो हमेशा 3 चीजों पे हमने गैप प्लग करने की कोशिश की है। थोड़ी पहले मैं अर्ज कर रहा था कि हमारा एक डिसएडवांटेज न्यूमेरिकल बहुत बड़ा है, और एयर पावर में न्यूमेरिकल बड़ी काउंट होती है, स्पेशली जब दोनों मुल्कों के एक्सेस हो के कोई भी मॉडर्न जहाज खरीद सकता है। तो हमने 3 तरीकों से उनको प्लग किया है गैप को। एक, जज्बा ईमान, जाहिर है उसका तो कोई बाजार से नहीं मिलता, वो अल्हम्दुलिल्लाह मरने का हमें पता होता है कि इफ वी आर गोइंग देयर इज अ कॉज बिहाइंड। क्योंकि इंडिया लड़ रहा है, जब भी मैं ऐसे मुल्क का जिक्र करता हूं, इंडिया लड़ेगा विक्ट्री और डिफीट के लिए, पॉइंट स्कोरिंग के लिए, इमेज के लिए, इंटरनेशनलाइज अपने आप को करने के लिए, अपने आप को रेलिवेंट रखने के लिए करेगा। हम नहीं लड़ेंगे। मैं एज अ फाइटर पायलट जब टेक ऑफ करता हूं तो ना मैं जंग के लिए लड़ता हूं, ना मैं लोगों को दिखाने के लिए लड़ता हूं, मैं 2 चीजों के लिए लड़ता हूं। एक सोवरेनिटी ऑफ द कंट्री एंड माई सर्वाइवल, मैं उसके लिए लड़ता हूं। तो एक तो ये हमारा डिसएडवांटेज रहा है कि हम क्वांटिटेटिवली मैच नहीं कर पाएंगे। उसको हम प्लग कैसे करते हैं? एक, जज्बे से। नंबर 2, क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग। क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग हैज ऑलवेज बीन, जब से पाक फिजाइया बनी है, क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग हैज रहा है। जो गैप आप रेफर कर रही हैं, रीसेंट गैप को, वो वाकई अब जरूरत थी। मैं इंडियन आर्मी एयरफोर्स चीफ का, आपने अभी वीडियो चलाई है नरेंद्र मोदी की, एक और गूगल करिए, फरवरी 2025, अभी से 2 महीने पहले की। इंडियन एयर चीफ एक पब्लिक सेमिनार में कह रहा है, मुझे और जहाजों की जरूरत है ताकि मैं रेलेवेंट रह सकूं और अपनी थ्रेट या खौफ पैदा कर रख सकूं दुश्मनों पर। और दूसरी वो चीज कहता है कि हमने 9 साल पहले 2016 में 40 तेजाज जहाज, जो हिंदुस्तान का JF-17 का मुतबादिल उन्होंने समझा था कि मान जाएगा, हमसे आज से 40 साल पहले का बनाना शुरू किया था। उन्होंने शिकायत की कि मैंने 2016 में हमारी एयरफोर्स ने 40 तेजाज ऑर्डर किए थे, हमें एक जहाज अभी तक पिछले 9 साल में नहीं मिला। और उन्होंने अंग्रेजी का खुद ही कंक्लूड किया, उन्होंने कहा टेक्नोलॉजी डिनाइज इज टेक्नोलॉजी डिलेड इज टेक्नोलॉजी डिनाइड। तो आप बेबसी का एक फील कर सकते हैं उनकी एयर चीफ की लैंग्वेज से कह लें या बेबसी की। एयरफोर्स चीफ हो कि वो इतने पावरलेस हैं कि तेजाज नहीं मिले 40 साल में। और इससे मैं आपकी इजाजत से एक और कंक्लूजन ड्रॉ करूंगा। आपने नोट किया इंडियन एयरफोर्स के एक्सीडेंट बड़े होते हैं जी, वो सवाल आपने नहीं किया, लेकिन मैं आपको इसी से क्योंकि लिंक्ड है तो मैं ऐड करता चलूं। वो इसलिए होते हैं कि जब आपको जहाज नहीं मिलते रिप्लेसमेंट के लिए, तो आप पुराने जहाजों को किसी तरह मुरम्मत करके स्पेयर पार्ट्स लगा के एक्सटेंड करते रहते हैं। जब आप क्वालिटी ऑफ मेंटेनेंस कॉम्प्रोमाइज करते हैं, इट लीड टू एन एक्सीडेंट। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब थे, बड़ी डिटेल से बता रहे थे कि गुज़िश्ता 6 साल के अंदर 2019 के बाद खास तौर पे कौन कौन से डोमेन्स के ऊपर फोकस किया गया है, कहां पे कैपेबिलिटी को बढ़ाया गया है, कैपेसिटी को इन्हांस किया गया है, ट्रेनिंग और जो एक्वायर किए गए हैं मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज, उसको पूरे अच्छे तरीके से हमें सब अप करके समझा रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो जंग की ख्वाहिश कोई भी नहीं रखता, लेकिन एक जंग है जो होनी चाहिए और वो पाकिस्तान और भारत को मिल के लड़नी चाहिए। वो कौन सी जंग होगी, आपको बताएंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। जंग कभी भी कोई अच्छी चीज नहीं होती, अपने साथ बहुत ज्यादा बर्बादी लेके आती है, तबाही लेके आती है। लेकिन कुछ चीजें हैं कि जिनके खिलाफ जंग करना जरूरी है, और काश पाकिस्तान और भारत उनके खिलाफ मिलकर जंग करें। वो कौन से ऐसे अनासर हैं जिनके खिलाफ दोनों को मिलकर जंग करने की जरूरत है, आइए आपको बताते हैं। सबसे पहले तो बुनियादी इंसानी हकूक के अगर हम तमाम पैरामीटर्स का जायजा लें तो पाकिस्तान आलमी रैंकिंग में 125 नंबर पे है और भारत 102 नंबर पे है। तो दोनों ममालिक को अपने मुल्क के अंदर इस सूरत हाल को बेहतर करना होगा, इसके खिलाफ जंग करनी होगी। फौजदारी इंसाफ की फराहमी के अगर हम ऊपर नजर डालें तो पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग 98 है, भारत की आलमी रैंकिंग 89 है। इसके खिलाफ जंग क्यों नहीं की जाती? शहरी इंसाफ की फराहमी के अगर हम इंडिकेटर्स को देखें तो पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग 128 है, इंडिया की आलमी रैंकिंग 107 है। एक जंग इसके खिलाफ भी हो जाए। सिनफी बराबरी, पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग 145 है और इंडिया की आलमी रैंकिंग 129 है। तवज्जो चाहिए दोनों
मुल्कों की हुकूमतों की कि इसके खिलाफ एक महाज खोला जाए। पुलिस की कारकर्दगी के अगर इंडिकेटर्स देखें तो पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग है वो हम 80th नंबर पे हैं, भारत की आलमी रैंकिंग है वो 76th नंबर के ऊपर है। इधर तवज्जो क्यों नहीं दी जाती है? आजादी इजहार राय में भी दोनों ममालिक एक दूसरे से इतने पीछे नहीं है। पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग अगर 158 है तो इंडिया की आलमी रैंकिंग 151 है। इधर भी तवज्जो की जरूरत है, दोनों रियासतों की, दोनों हुकूमतों की। गुर्बत के शिकार ममालिक की अगर लिस्ट निकालें तो पाकिस्तान 140th नंबर पे है और भारत की आलमी रैंकिंग क्या है? 128। गुर्बत के खिलाफ जंग क्यों नहीं करते मिलके दोनों ममालिक? अक़वाम मुत्तहिदा के जो 2024 के अदाद-ओ-शुमार है उसके मुताबिक पाकिस्तान में 9 करोड़ जबकि इंडिया में 23 करोड़ अफराद गुर्बत के शिकार हैं। पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग सेहत के हवाले से अगर हम देखें तो हम 61st नंबर पे हैं और इंडिया की आलमी रैंकिंग भी कोई इतनी खास नहीं है, हमसे बेहतर है, लेकिन 41 उनकी रैंकिंग है। ये हंगामी तौर पे तवज्जो चाहती है। अगर हम आलूदगी इंडेक्स देखें, ये इस खित्ते का सबसे बड़ा मसला है। ग्लोबल वार्मिंग हो गई है, जो क्लाइमेट के नतीजे में इस खित्ते के अंदर तब्दीलियां आ रही हैं। अगर ये खित्ता बचा ही नहीं तो फिर ये किसके खिलाफ जंग करेंगे? एक दूसरे के खिलाफ कैसे जंग करेंगे जब उनको मौसम और माहौलियाती आलूदगी के खिलाफ जंग करनी होगी? पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग 86 है जी, इंडिया की आलमी रैंकिंग 82 है। सो जब आपस में दूसरे से लड़ते रहेंगे तो ये जो अहम अवामिल हैं इनसे कब लड़ेंगे? क्यों ना इनके खिलाफ मिलकर जंग लड़ी जाए। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स ये भी ज्यादा दूर नहीं है, इसको भी हम देख लेते हैं। पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग 164 है, इंडिया की आलमी रैंकिंग 134 है। तो जरूर जंग करें, जंग होनी चाहिए। कुछ चीजों के खिलाफ जंग अच्छी चीज होती है। ये जो मैंने अवामिल गिराए हैं इनके खिलाफ जंग जरूरी है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।